محمد اعجاز ہے۔ میرا تعلق صوبہ خیبر پختونخوا کے ضلع ہری پور سے ہے۔ بچپن سے خواہش تھی کہ اعلیٰ تعلیم حاصل کر کے ملک کا نام روشن کروں۔ دن رات محنت کی، ایف ایس سی میں گریڈ اے پلس حاصل کیا، مگر وسائل کی کمی کے باعث آگے کی تعلیم کا حصول تھوڑا مشکل لگ رہا تھا۔ اسی اثنا میں مجھے محمد طلحہ محمود فاؤنڈیشن کی اسکالرشپ پروگرام کا علم ہوا، تو میں نے اس میں اپلائی کر دیا۔ ٹیسٹ پاس کرنے پر مجھے محمد طلحہ محمود فاؤنڈیشن کی طرف سے اسکالرشپ دی گئی۔ آج میں ہری پور یونیورسٹی سے اپنی تعلیم مکمل کر چکا ہوں۔ میں شکر گزار ہوں محمد طلحہ محمود فاؤنڈیشن کا، جنہوں نے میرے تعلیمی اخراجات کی ذمہ داری لی، اور آج میں اچھے نمبروں سے نہ صرف پاس ہوا بلکہ گولڈ میڈل حاصل کر کے اپنے والدین، اپنے اساتذہ، علاقے اور ملک کا فخر بنا ہوں۔ میرا نام شفاف عرفان ہے اور میرا تعلق خیبر پختونخوا ضلع ہری پور سے ہے، اور بچپن سے مجھے اعلیٰ تعلیم حاصل کرنے کا شوق تھا، لیکن فائنینشیل کرائسس ہونے کی وجہ سے میں اپنی اس تعلیم کا حصول میرے لیے مشکل تھا۔ تو جب میں نے طلحہ محمود فاؤنڈیشن کو دیکھا تو انہوں نے اسکالرشپ مجھے کو پرووائڈ کرے تھے، تو میں نے جب ادھر اپلائی کیا تو انہوں نے جب مجھے سیمسٹر کی فی ہوئی انہوں نے مجھے ایٹ دا اسپاٹ ٹائم پہ دی ہے، اور ان کی وجہ سے ہی آج میں نے بی ایس میں مائکرو بایولوجی یونیورسٹی آف ہری پور سے آج میں اپنی کمپلیٹ کی ہے، اور میں بہت زیادہ شکر گزار ہوں اس طلحہ محمود فاؤنڈیشن کا کہ آج انہیں کی وجہ سے میں نے اپنی تعلیم کو مکمل کیا ہے، اور خدا تعالیٰ اس فاؤنڈیشن کو ہمیشہ قائم اور دائم رکھے۔ میرا نام شہباز خان ہے، میرا تعلق صوبہ خیبر پختونخوا کے ضلع ہری پور سے ہے۔ بچپن سے خواہش تھی اعلیٰ تعلیم حاصل کر کے ملک کا نام روشن کروں۔ دن رات محنت کر کے ایف ایس سی میں نے 84% نمبر حاصل کیے، مگر وسائل کی کمی کے باعث آگے کی تعلیم کا حصول مشکل لگ رہا تھا۔ اسی اثنا میں مجھے محمد طلحہ محمود فاؤنڈیشن کی اسکالرشپ پروگرام کا معلوم ہوا، تو میں نے اس میں اپلائی کر دیا۔ ٹیسٹ پاس کرنے پر مجھے محمد طلحہ محمود فاؤنڈیشن کی طرف سے اسکالرشپ دی گئی۔ آج میں یونیورسٹی آف انجینئرنگ اینڈ ٹیکنالوجی پشاور سے اپنی تعلیم مکمل کر چکا ہوں۔ میں شکر گزار ہوں محمد طلحہ محمود فاؤنڈیشن کا، جنہوں نے میری تعلیمی اخراجات کی ذمہ داری لی، اور آج میں نے صرف اپنی تعلیم ہی مکمل نہیں کی بلکہ نمایاں نمبر حاصل کر کے اپنے اساتذہ اور والدین کا فخر بنا۔ Well, my good name is Nushin Akhtar and I belong to the KPK and it was my dream that I return the name of my country and but it, my financial condition was not good. At the same time I heard about the scholarship that Talha Mahmood announced for the deserving students and fortunately I got scholarship due to him and today I have complete my education because of him and I am thanking to Talha Mahmood, just because of him I complete my BS.